औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज एक नई वीडियो के साथ आपके साथ हाजिर है। आज की वीडियो के अंदर हम क्लास 9 इस्लामियात जो कि न्यू बुक है गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से शाया की गई है, उसका चैप्टर नंबर 1 आर्टिकल बे तारफ़ कुरान मजीद, जिसके में है कुरान मजीद की तदवीन और इसकी हिफाजत को स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो इस चैप्टर में आप पढ़ेंगे कि लफ्ज़ कुरान जो कि किराअतुन से है, जिसके मैनी पढ़ने के हैं। चूँकि कुरान मजीद ऐसी वाहिद किताब है जो दुनिया में सबसे ज़्यादा पढ़ी जाती है, इसलिए इसे कुरान कहा जाता है। कुरान मजीद अल्लाह ताला की आखिरी किताब है जो इसने अपने आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल फरमाई। ये इसमें बड़ी अच्छी इन्होंने एक चेंजिंग की है कि जहाँ पे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम होगा वहाँ पे ख़ातमुन नबिय्यीन लाजमी करार दिया गया है, लाजमी लिखना पड़ेगा आपको। ये अल्लाह ताला का कलाम है जो अल्लाह ताला के मुकर्रब फरिश्ते हज़रत जिब्राईल इस्लाम के ज़रिए नाजिल हुआ। कुरान मजीद को अल्लाह ताला ने तकरीबन 23 साल के अरसे में आहिस्ता आहिस्ता हालात वाक़यात और ज़रूरत के मुताबिक नाजिल फरमाया। ये किताब क़यामत तक आने वाले इंसानों के लिए रश्द व हदायत और रहनुमाई का ज़रिया है। लफ्ज़ जो कुरान है भाई, इसके जो मैनी है वो है पढ़ने के। ये एक वाहिद वो किताब है कि जो कि दुनिया में पूरे आलम में इस दुनिया में जहाँ पे कोई लोग रहता है वहाँ पे सबसे ज़्यादा पढ़ी जाने वाली किताब है। और ये वो किताब है जो कि हमारे प्यारे आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई है। और ये तकरीबन 23 साल के अरसे में नाजिल हुई है। ये आहिस्ता आहिस्ता थोड़े थोड़े करके नाजिल हुई है, यानी कि जो जो नबी सल्लम को कोई चीज़ अल्लाह ताला ने सिखानी होती थी, बतानी होती थी, या कोई मसला दरपेश होता उनको होता था, तो वो आप सल्लम कुरान के ज़रिए वही के ज़रिए आप सल्लम को राह रास्त पर लेकर चलते थे। उनको वो जगह चीज़ बताते रहते थे कि भाई आप इस तरह करें, आप इस तरह करें। यानी कि अल्लाह ताला नबी सल्लम की जो रहनुमाई करते थे वो कुरान पाक के ज़रिए करते थे। कुरान पाक जो उनसे वो तमाम लोगों की रहनुमाई करते हैं। ये जो जितना मैंने आपको पढ़ा है ना, ये हमारे पास क्वेश्चन नंबर 1 का आंसर भी होता जाता है। मैं साथ साथ आपको बताता जाता हूँ। ज़रा मैं क्वेश्चन नंबर 1 की तरफ आऊँ तो ये जी, कुरान मजीद का मुख्तसर तारुफ़ कहता है कलम बंद करे। तो ये मैंने आपको जितना पढ़ाया ना, तो ये जो निशान लगा हुआ है, ये देखें स्टार्ट से लेकर यहाँ तक, ये इसका क्वेश्चन नंबर 1 कंप्लीट हो जाता है। आगे जिसमें कहा जाता है ये कुरान मजीद का मौज़ू है कि इसे पढ़ने वाला ताहट का शिकार नहीं होता, बल्कि उसे हर लम्हा नई लज्जत और सरवर हासिल होता है। ठीक हो गया। अब जी नेक्स्ट आ जाता है महफूज तरीन किताब। जी सबसे महफूज तरीन किताब कौन सी है? जी कुरान मजीद की हिफाजत की ये दलील है कि इसका एक एक हरफ 14 सदियाँ गुजरने के बावजूद भी महफूज है। कुरान मजीद के अल्फाज की तरह इसमें बयान की गई मालूमात भी कुरान मजीद के अजाज की दलील है। कुरान मजीद दुनिया की वो वाहिद किताब है जो आज तक इसी तरह महफूज है जिस तरह नाजिल हुई थी। कुरान मजीद क़यामत तक आने वाले इंसानों के लिए हदायत और रहनुमाई का ज़रिया है। चनाचे अल्लाह ताला ने इसकी हिफाजत का ज़िम्मा लेते हुए फरमाया, बेशक हम ही ने इस ज़िक्र कुरान को नाजिल फरमाया और बेशक हम ही इसकी ज़रूर हिफाजत फरमाने वाले हैं। ये मैंने जितना बताया ये क्वेश्चन नंबर 3 तक 3 कहाँ से मैं आपको सच बताता जाऊँ, फिर मैं इसको ना एक्सप्लेन कर देता हूँ। क्वेश्चन नंबर 3 में कहता है जी कुरान मजीद के क़यामत तक के लिए महफूज होने की वजह बयान करें। तो ये आपने इसको यहाँ से स्टार्ट करना है और आपने यहाँ तक मुकम्मल करना है। अब इसमें क्या कहते हैं, इसमें जी कुरान का ज़िम्मा किसने लिया है? देखिए ये कुरान पाक वो वाहिद किताब है जिसका ज़िम्मा अल्लाह ताला ने खुद लिया है। अल्लाह ताला ने कहा कि हम ही इसके मुहाफ़िज़ हैं, हमने इसे नाजिल किया है और हम ही इसकी हिफाजत फरमाएंगे। और ये वो वाहिद किताब है जो 14 सदियाँ गुजरने के बाद भी लफ्ज़ ब लफ्ज़ वही है। वरना कोई भी किताब जो शाया होती है ना, जब फॉर एग्ज़ाम्पल आपने किताब शाया की, आपने उसमें बड़ी ध्यान से आपने काट छाट करके बेहतरीन किताब बना के भेजी, लेकिन जो बाद में लोग आएंगे वो जब इस किताब को पढ़ेंगे वो इसमें कोई ना कोई गलती निकाल देंगे, नहीं जी ये इसकी जगह ऐसे होना चाहिए, इसकी जगह ऐसे होना चाहिए। तो उस किताब को बाकायदा फिर तरमीम करना पड़ेगी, फिर उसको चेंजिंग में लाकर फिर करना पड़ेगी, और वो किताब को रोज़मर्रा ज़िंदगी में जू ब जू तरक्की होती जाएगी, उसको चेंज करना पड़ेगा। लेकिन कुरान पाक वो वाहिद किताब है जिसमें आज 1400 सदियाँ बाद क्या, हज़ारों सदियाँ बाद, करोड़ों सदियाँ बाद भी ये जो अगर ज़िंदगी रही, क़यामत ना आई, तो ये किताब वही की वही रहेगी, इसके अंदर कोई भी चेंज नहीं आएगा, क्योंकि इसका जो ज़िम्मा अल्लाह ताला ने खुद लिया है। नेक्स्ट आ जाएगा जी कुरान मजीद की आलमगीरियत। कुरान मजीद अल्लाह ताला की आखिरी और आलमगीर किताब है। जिस तरह नबी करीम ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के आखिरी नबी हैं और आपकी रसालत तमाम जहानों के लिए है, इस तरह ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल होने वाली किताब भी तमाम बनी नूह इंसान के लिए रशद व हदायत का सर चश्मा है।
قرآن مجید کسی خاص قوم یا وقت کے لیے نہیں بلکہ قیامت تک کے تمام انسانوں کے لیے رہنمائی کا ذریعہ ہے۔ یہ آپ کے پاس کوشچن نمبر 2 کا آنسر آتا ہے۔ پہلے کوشچن نمبر 2 دیکھیے، میں اس کو ایکسپلین کر دیتا ہوں جی۔ قرآن مجید ایک عالمگیر کتاب ہے، وضاحت کرے تو یہ آپ نے سٹارٹ سے شروع کرنا ہے، یہاں سے لے کر رہنمائی کا ذریعہ ہے یہاں تک۔ اب اس میں کیا کہتا ہے، جیسے کہتے ہیں ہمارے جو پیارے نبی خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم جو آخری نبی ہے، اسی طرح یہ جو قرآن پاک ہے یہ بھی آخری کتاب ہے، اس کے بعد کوئی کتاب نہیں ہے۔ یہ وہ کتاب ہے جو آج اب اگر ہم پڑھیں گے تو ہم راہ راست پہ آ جائیں گے، 100 سال بعد ہم پڑھیں گے تو راہ راست پہ آ جائیں گے، ہزاروں سال بعد پڑھیں گے تو بھی ہم راہ راست کے اوپر آ جائیں گے۔ جو دنیا ترقی کرے گی اس کے اندر وہ ساری چیزیں لکھی گئی ہے کہ آج سے 100 سال بعد یہ ترقی ہوگی، یہ ترقی ہوگی، یہ ترقی ہوگی، اور وہی کچھ ہو بھی رہا ہے۔ نیکسٹ آ جائے گا جی، عہد رسالت میں جمع و تدوین قرآن مجید۔ نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں اکثر صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قرآن مجید زبانی یاد تھا۔ نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم قرآن مجید کے نزول کے فوراً بعد قرآن یاد کو لکھوانے کا خصوصی اہتمام فرماتے تھے۔ نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ ہی میں مکمل قرآن مجید لکھا جا چکا تھا۔ عہد رسالت ہی میں قرآن مجید عموماً پتھر کی ان سلوں، چمڑے، کھجور کی چھال اور اونٹ کے شانے کی ایسی ہڈیوں پر لکھا جاتا تھا جو خاص اس مقصد کے لیے تیار کی جاتی تھی۔ یوں قرآن مجید عہد نبوی میں ہی مکمل حفظ ہونے کے ساتھ ساتھ مختلف جگہوں پر لکھا ہوا موجود تھا، یعنی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جب قرآن پاک نازل ہوتا تھا تو آپ فوراً اس کو لکھوا بھی لیتے تھے، اور کچھ صحابہ نے تو اس وقت یاد بھی کر لیا ہوا تھا، اور کئی لوگوں نے اس کو چمڑے پر، کھجور کی چھال پر، اونٹ کے شانے کی ہڈی پر لکھ لیا تھا، تاکہ جو بعد میں جو قوم آئے وہ بھی اس کو پڑھ کر راہ راست میں آ جائے۔ یہ جو کوشچن نمبر 5 کا آنسر تھا، کوشچن نمبر 5 ہم دیکھ لیتے ہیں۔ یہ جی، عہد رسالت میں تدوین قرآن مجید کی وضاحت کرے تو اس کی جو وضاحت آ جاتی ہے آپ کے پاس یہ پیراگراف جو ہم نے سٹارٹ کیا یہاں سے یہاں تک، یہ عہد رسالت میں آ جائے گا کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر قرآن پاک نازل ہوتا تھا آپ ان کو لکھوانے کا اہتمام کرتے تھے، کچھ صحابہ یاد کر لیتے تھے، اور لکھا کن کے پہ جاتا تھا وہ بھی انہوں نے بتا دیا ہوا ہے۔ نیکسٹ جی، عہد صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں جمع تدوین قرآن مجید۔ نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں اگرچہ قرآن مجید کی مکمل کتابی شکل میں موجود تھا قرآن پاک، تاہم حکومتی سرپرستی میں قرآن مجید کی نشر و اشاعت کا آغاز نہیں ہوا تھا، یعنی کہ قرآن مجید نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں ہی لکھ دیا گیا تھا، مکمل محفوظ تھا، لیکن حکومتی سطح پر نہ وہ شائع نہیں کیا گیا تھا، لوگوں کو نہیں دیا گیا تھا۔ قرآن مجید کو سرکاری سرپرستی میں جمع کرنے کی ضرورت حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں اس وقت محسوس ہوئی جب جنگ یمامہ میں قرآن مجید کے سینکڑوں حفظ کرام شہید ہو گئے تھے۔ اللہ تعالیٰ کی مدد سے مسلمانوں کو اس جنگ میں فتح نصیب ہوئی، تاہم اس وقت یہ محسوس کیا گیا کہ اگر مستقل میں اسی طرح حفظ قرآن شہید ہوتے رہے تو کہیں قرآن مجید کا کوئی حصہ ضائع نہ ہو جائے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ اور دیگر جلیل قدر صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کے مشورے سے قرآن مجید کی تدوین کا آغاز کیا، یعنی کہ اس میں بتایا جا رہا ہے کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم موجود تھے ہمارے درمیان تو تب قرآن پاک بھی لکھ دیا گیا تھا، لیکن وہ باقی لوگوں کو نہیں دیا گیا تھا حکومتی سطح پر۔ پھر کیا ہوا، پھر جب جنگ یمامہ ہوئی حضرت ابوبکر صدیق کے دور میں تو کافی زیادہ جو صحابہ تھے جنہوں نے قرآن پاک حفظ کیا ہوا تھا وہ شہید ہو گئے تھے، تو انہوں نے حضرت ابوبکر صدیق نے یہ اور باقی جلیل القدر صحابہ کرام حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے یہ مشورہ دیا کہ بھائی ہم کیوں نہ اس کو لکھ لیں اور اس کو مختلف اسے لکھا جائے اور کافی زیادہ کتابوں میں لکھ کر مختلف لوگوں کو دیا جائے تاکہ یہ جو قرآن پاک ہے یہ باقی لوگ بھی یاد کریں۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے صحابہ کرام کے مشورے سے مشہور قاری قرآن حضرت زید بن ثابت رضی اللہ عنہ کو اس عظیم کام کی تکمیل کے لیے منتخب کیا۔ اب یہ ایک اور بندہ مقرر کر دیا گیا ہے جو کہ قرآن پاک لکھے گا، کتابوں پر لکھا جائے گا۔ حضرت زید بن ثابت رضی اللہ عنہ عہد رسالت میں وحی کی کتابت کا فریضہ انجام دیا کرتے تھے۔ حضرت زید بن ثابت رضی اللہ عنہ کی سربراہی میں قائم کمیٹی نے مسلسل اور انتہائی محنت سے قرآن مجید کو ایک مصحف کی صورت میں جمع کیا۔ قرآن مجید کا یہ نسخہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے پاس موجود رہا، جو آپ رضی اللہ عنہ کی وفات کے بعد حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کو منتقل ہوا، اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی شہادت کے بعد حضرت ام المومنین حضرت حفصہ رضی اللہ عنہ کی تحویل میں آ گیا۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے عہد خلافت میں یہ مختلف قرآتوں اور لہجوں میں قرآن مجید کی تلاوت اور اختلاف پیدا ہوا، تو انہوں نے ام المومنین حضرت حفصہ رضی اللہ عنہ کے نسخے کی مختلف نقلیں تیار کر کے مختلف صوبوں کو بھجوا دی اور سب مسلمان کو ایک قرات پر متحد کر دیا، یعنی کہ حضرت زید بن ثابت رضی اللہ عنہ کو یہ
کام دیا گیا کہ آپ نے اس قرآن پاک کو ایک جامع کتاب دینی ہے، یعنی کہ جتنا بھی قرآن پاک ہے نا مختلف حصوں میں آپ نے اس سے ایک جگہ پہ لکھ لینا ہے۔ پھر وہ لکھ کے انہوں نے حضرت عمر فاروق ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو دے دیا۔ حضرت ابوبکر کی وفات کے بعد وہ چلا گیا حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے پاس، اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی وفات کے بعد چلا گیا ام المومنین حضرت حفصہ رضی اللہ عنہ کے پاس، اور جب حضرت حفصہ رضی اللہ عنہ کے پاس تھا تب وہ جو عہد خلافت تھی وہ تھی عثمان رضی اللہ عنہ کے پاس۔ جب حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کا یہ دور آیا تو لوگوں نے کیا کیا، وہ قرآن پاک پڑھتے تھے لیکن اس میں کچھ الفاظ چینج ہو گئے تھے۔ تو جب یہ انہوں نے دیکھا حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے، تو انہوں نے حضرت حفصہ رضی اللہ عنہ سے قرآن پاک منگوایا اور اس کی مختلف نقلیں بنائی، یعنی کہ اس کی کاپیاں کروائی، اور کاپی کروا کے تمام لوگوں میں کافی لوگوں میں بانٹی تاکہ وہ اپنی جو الفاظ ہے وہ ٹھیک کر سکے۔ ٹھیک ہے، یہ ہمارے پاس لانگ کوشچن کا جواب آ جاتا تھا۔ اب اگر ہم MCQ کی طرف جاتے ہیں تو پہلا جی لفظ قرآن کا معنی ہے کثرت سے پڑھی جانے والی کتاب۔ تمام مسلمان کو ایک قرآت و لہجے پر متفق کرنے والی شخصیت ہے یہ جی حضرت عثمان غنی، جو بھی ہم پڑھ رہے تھے۔ کسی جنگ میں قرآن مجید کے حفظہ کرام کو سیدھی تعداد میں شہید ہوئے، جنگ یمامہ، یہ بھی ہم نے پڑھا اوپر۔ حکومتی سرپرستی میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کی طرف سے قرآن مجید کی جمع تدوین کے لیے سربراہ مقرر کیے گئے زید بن ثابت، یہ بھی ہم نے بھی پڑھا۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں جمع کیا جانے والا قرآن مجید کا نسخہ کن کے پاس تھا؟ حضرت ابوبکر صدیق میں جب ہوا تھا تو حضرت حفصہ رضی اللہ عنہ کے پاس چلا گیا تھا۔ ٹھیک ہو گیا، یہ آ گیا آپ کے پاس MCQs، یہ شارٹ کویشچن، یہ لانگ کویشچن۔ تو یہ ہمارے پاس جو چیپٹر نمبر 1 کا جو حصہ بے تھا وہ ہمارا تکمیل کو پہنچ چکا ہے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے اندر ہم اسی چیپٹر کا نیکسٹ جو پارٹ ہے وہ سٹارٹ کریں گے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک شیئر کمنٹ لازمی کیجیے گا۔ تب تک کے لیے دے اجازت، اللہ حافظ۔